لانے آپ پریشان ہو رہے ہیں تو والدین کے لیے دعا کریں کہ وہ نماز شروع کرے. ٹھیک ہے, جس کے گھر میں کوئی بے نمازی ہو نا, آپ کے بہن بھائی یا کوئی آپ کا بھتیجا بانجا کوئی بیوی نماز نہیں پڑھتا, اس کو دعوت دو. ٹھیک ہے نا, اور کوشش کرو تعلیم شروع کر, فضائل نماز, نماز نہ پڑھنے کی وعیدے یہ سناؤ, اس کے لیے دعا بھی شروع کرے. ٹھیک ہے نا, دعا سے بہت بڑا فائدہ ہوتا ہے, قدرتی اس کے دل میں اثر کیا ہو جاتا ہے, اللہ میرے امی کو نماز کی توفیق دے, میرے بابو کو نماز کی توفیق دے, یا میرے بیٹی کو, میرے بیٹے کو, بیوی کو, فلان کو, جو بھی آپ کے گھر میں رشتہ دار, نام لے کر کے. ٹھیک ہے نا, جو نماز نہیں پڑھتا ہے اس کا نام لے کر کے دو رکعت نماز پڑھو, تین دن آپ ایسا کرو, دیکھو کیا ہوتا ہے, فوراً آپ کو محسوس ہوگا کیا ہے. تین دن, چھ دن, سات دن کے بعد آپ دعا نہ چھوڑیں, تو دو رکعت نماز پڑھ کے نام لے کے اس کا دعا کرو, اللہ میرے گھر کے فلان آدمی, فلان آدمی یہ نماز نہیں پڑھتا ہے, تیرا بندہ ہے, میں نے کہہ دیا, اب آپ اس کو توفیق دے دیں. یہ آپ کی دعا ڈائریکٹ حدیث میں آتا ہے, جو دعا قبول ہوتی ہے ایک وہ دعا ہے جو کہ پس پوچھ کسی کے لیے آپ دعا کرتے ہیں, تو سب سے پہلے آپ کو بھی دعا ملتی ہے, اس کا فائدہ ملتا ہے, اس کو بھی قبول ہو جاتا ہے.